स्टूडेंट्स, आज हम समझेंगे सेकंड लॉ ऑफ न्यूटन, जो कि सर आइजैक न्यूटन ने जी 16th सेंचुरी में पेश किया था। अब इसकी स्टेटमेंट कुछ इस तरह से है कि अगर हम एक ऑब्जेक्ट के ऊपर जो कि रेस्ट में हो या मोशन में हो, अगर एक नेट फोर्स अगर इस पे अप्लाई होगी, यानी एक ऐसी फोर्स जो कि हम कहते हैं अनबैलेंस फोर्स या रिजल्टेंट फोर्स, जिस डायरेक्शन में ये फोर्स अप्लाई हो रही होगी उसी डायरेक्शन में जो बॉडी है उसकी जो वेलोसिटी है उसमें इजाफा होगा टाइम के हवाले से। यानी हम ये कहेंगे जी उसमें एक्सेलरेशन जो है वो प्रोड्यूस होगा। यानी अब इस बात को हम कैसे समझ सकते हैं कि कितनी ज्यादा एक्सेलरेशन एक बॉडी में हम प्रोड्यूस कर सकते हैं जबकि उसका एक मैस जो है वो जो कोई एक खास वैल्यू रखता हो, ठीक है। या अगर मैस कम कर दें तो एक्सेलरेशन कितनी होगी या फोर्स कितनी लगेगी, यानी इन तीनों में आपस में क्या रिलेशन है, अब उसको हम स्टडी करते हैं। यानी हमने ये देखा कि जैसे एक छोटा बच्चे को अगर हम देख लें कि वो एक पत्थर जो है, एक ऑब्जेक्ट पत्थर चले हम ले लेते हैं, इसको वो फेंकता है, तो वो इसको एक खास डिस्टेंस पे फेंकता है, फर्ज करें 2 मीटर दूर तक फेंकता है और उसमें एक खास एक्सप्रेशन प्रोड्यूस करता है। उसकी निस्बत अगर एक बड़ा आदमी जो कि यही पत्थर जो है वो उठाता है और इसे फेंकता है, अपनी कुवत लगाता है इस पे, तो ये इसको बहुत दूर फेंकता है, यानी इसमें एक्सप्रेशन बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होगा। और दूसरा कि वो डिस्टेंस बहुत ज्यादा कवर करेगा। यानी इसका मतलब ये हुआ कि वो पर्सन जो कि ज्यादा फोर्स लगा रहा है एक कांस्टेंट मैस के ऊपर, यानी अगर आप देखें तो पत्थर वो हमने सेम रखा है, जिसका मैस हम चले 1 kg कह रहे हैं और इधर भी हम 1 kg कह रहे हैं, तो वो हमने कांस्टेंट रखा। तो हमने देखा कि फोर्स को उसकी मैग्नीट्यूड को बढ़ाने से एक्सलेरेशन की मैग्नीट्यूड भी बढ़ रही है। यानी हम मैग्नीट्यूड फॉर्म में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये दोनों ही क्वांटिटीज अगर आप देखें एक्सलेरेशन और फोर्स ये वेक्टर क्वांटिटीज हैं। तो हम मैग्नीट्यूड में जब बॉडी की मैग्नीट्यूड यानी उसकी मिकदार प्लस यूनिट्स के साथ जब बात करते हैं, जो कि हम जानते हैं कि फोर्स के लिए हम न्यूटन यूनिट्स यूज करते हैं, जबकि एक्सलेरेशन के लिए मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये हमारे पास एक रिलेशन आ रहा है जो कि डायरेक्ट वेरिएशन का है। यानी फोर्स बढ़ती जाएगी तो एक्सलेरेशन भी बढ़ती जाएगी उस वक्त जिस वक्त हमारा मैस जो है वो एक कांस्टेंट हो। लेकिन अगर हम मैस तब्दील कर रहे हो तो फिर जो एक बात कि अगर हम चलें इसको भी देख लेते हैं कि फिर क्या होगा जी। तो हम उसमें यूं कर लेते हैं कि अगर चलें मैस को हम बढ़ाना चाहते हैं तो फिर हम फोर्स को फिलहाल कांस्टेंट रखते हैं। चलें फर्ज करते हैं ये जो पर्सन जो बच्चे की मैंने बात की थी कि यही पर्सन जो है एक उससे मैसिव यानी उससे थोड़ी भारी चीज, सॉरी, अगर मैं उसे उसका मैस बढ़ा दूं, यानी उसका मैस पहले अब पत्थर का मैस था 1 kg, अब उसको वो हम 2 kg या 4 kg चले बना लेते हैं। तो उससे क्या होगा कि अब अगर वो उसे थ्रो करता है तो अब वो उसको ज्यादा दूर नहीं फेंक पाएगा और उसमें जो एक्सप्रेशन प्रोड्यूस होगी वो बहुत कम होगी बनिस्बत के उस छोटे पत्थर को जिसका के मैस कम था, उसमें ज्यादा उसने एक्सप्रेशन प्रोड्यूस कराई। यानी हमने ये बात देखी कि मैस के इंक्रीज करने से, मैस को मैंने इंडिपेंडेंट एक वेरिएबल रखा, जब मैंने मैस को इंक्रीज किया तो एक्सप्रेशन जो है उसकी मैग्नीट्यूड डिक्रीज कर गई। और इसी तरह अगर मैं मैस को जो है वो यानी उसमें अगर कमी कर देता हूँ, ठीक है, यानी मैस कम से कम कर दूंगा तो एक्सप्रेशन ज्यादा से ज्यादा होगी उस कांस्टेंट फोर्स के। यानी फोर्स को इधर हम क्या रख रहे हैं, जो हम उस पर कुवत लगा रहे हैं ऑब्जेक्ट को फेंकने के लिए, वो हम कांस्टेंट लगा रहे हैं। तो इस तरह से हमें ये बात पता चलती है कि एक ही वक्त में जो एक्सप्रेशन का फोर्स से रिलेशन बनता है वो डायरेक्ट वेरिएशन का है, जबकि मैथ से जो है वो इसका इनवर्स वेरिएशन का ताल्लुक बन रहा है। अगर इन दोनों यानी जो हमारे ये वेरिएशंस आ रही हैं, दोनों रिलेशंस आ रहे हैं, इन दोनों को आपस में कंबाइंड देखा जाए तो एक्सप्रेशन की मैग्नीट्यूड जो है वो फोर्स से डायरेक्ट है और मैथ से इनवर्स है, इस तरह से एक रिलेशन बन जाएगा। अब ये हमारे पास प्रोपोर्शनैलिटी का साइन आ रहा है, जिसे हम इक्वालिटी के साइन में अगर तब्दील करना चाहें तो हमें यहाँ पे कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी इंट्रोड्यूस कराना होगा, जो कि मैं यहाँ पर अस्यूम कर लेता हूँ कि वो के है और ये एफ ओवर एम अपनी जगह पर एज इट इज है। अब अगर मुझे के की वैल्यू चाहिए, यहाँ पे मैं देखना चाहूंगा कि ये एक्सप्रेशन जो है वो फोर्स ओवर मैस के कितने टाइम उससे कम है या कितने टाइम उससे ज्यादा है, यानी इनमें क्या रेशियो है सिंपल वर्ड्स में। तो रेशियो क्या होगी जी, के की वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, हम ये देख रहे हैं कि जो हमारे पास ये मैस है, हम ये अगर दोनों तरफ यानी इसको अगर मैं यहाँ से खत्म करना चाहता हूँ, मैं मैथ से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ से मैथ मैथ से खत्म हो जाएगा। इसी तरह अगर मैं इधर भी फोर्स से डिवाइड कर दूं, यहाँ भी फोर्स से डिवाइड कर दूं, तो यहाँ फोर्स फोर्स से खत्म हो जाएगी। के की वैल्यू हमारे पास आएगी एम ए ओवर एफ। तो यहाँ पर मैं के की वैल्यू लिख देता हूँ जी, जो कि मैंने यहाँ पे आपको बताई कि एम ए ओवर एफ
ٹھیک ہے جی. اب یہ بات ہم جانتے ہیں کہ ہمارے پاس جو 1 نیوٹن فورس ہے وہ کتنی فورس کو کہا گیا ہے. یعنی 1 نیوٹن فورس بیسیکلی اتنی اس کی مقدار ہوتی ہے کہ اگر میں کسی باڈی میں جس کا میس 1 kg ہو، ٹھیک ہے، جیسے ایک پتھر ہے جس کا میس میں نے 1 kg کا ہے، اور اگر میں اس کو پھینکتا ہوں، اتنی طاقت سے پھینکتا ہوں کہ اس میں جو اس کی ویلوسٹی میں تبدیلی آتی ہے وہ 1 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر کی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو پھر میں یہ کہوں گا کہ اتنی ایکسلریشن جو پروڈیوس ہوئی ہے 1 kg میس والے آبجیکٹ میں، یہ جو فورس میں نے لگائی ہے یہ بیسیکلی 1 نیوٹن ہے. تو پھر یہ ہمارے پاس یہاں سے ایک ریلیشن بن جاتا ہے کہ 1 نیوٹن جو ہے وہ کس کے ایکول آ جاتا ہے، 1 نیوٹن از اکول ٹو آ جاتا ہے جی 1 kg میٹر پر سیکنڈ اسکوائر کے. اور یہاں پہ اگر میں میس کی جگہ 1 پٹ کر دوں، یعنی 1 kg، اور ایکسلریشن کی جگہ 1 میٹر پر سیکنڈ، تو یہ ہمارے پاس اس کو ہم اوور آل کہہ سکتے ہیں کہ یہ بن جائے گا 1 kg میٹر پر سیکنڈ اسکوائر. جبکہ اگر ڈیوائڈیڈ بائی اگر آپ دیکھیں تو فورس ہے، اور فورس کے یونٹ نیوٹن، اور وہ بھی 1 نیوٹن اسی کے ایکول ہوتے ہیں 1 kg میٹر پر سیکنڈ اسکوائر. تو یہاں سے آپ دیکھیں یہ 1 kg میٹر پر سیکنڈ 1 kg میٹر پر سیکنڈ اسکوائر کینسل، ہمارے پاس 1 ڈیوائڈیڈ بائی 1 1 آ جائے گا. یعنی ہمارے پاس k جو ہے وہ ایگزیکٹ 1 کے ایکول آ جاتا ہے. یعنی ہم یہاں سے یہ کہہ سکتے ہیں، اگر ہم k کی ویلیو 1 اس لیے پٹ کر رہے ہیں کہ چونکہ بائی ڈیفینیشن آف 1 نیوٹن فورس یہ ایگزیکٹ k کی ویلیو 1 آ جاتی. تو یہاں سے ہم نے جب یہ اپلائی کر دی k کی ویلیو یہاں پہ 1 ہم جب لکھ دیتے ہیں، چلے میں یہاں سے یہ k ریموو کرتا ہوں، اب اس کی جگہ میں 1 لکھ دیتا ہوں، یہ میرے پاس 1 آ گئی. تو یہ میرے پاس جو ریلیشن بنے گا، اس کو میں اگر اس بلاک کو یہاں سے اگر میں کاپی کر لوں، ٹھیک ہے، تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ a از اکول ٹو ایف بائی ایم آ جائے گا ہمارے پاس. اس کو میں ادھر لکھ لیتا ہوں جی a از اکول ٹو ایف بائی ایم. اور اگر میں اب m سے بہت سائڈ پہ ملٹی پلائی کر دیتا ہوں، یہاں بھی اور یہاں بھی، تو میرے پاس یہ ایم سے کینسل ہو جائے گا. f از اکول ٹو آ جائے گا، یہ اس کو ہم نے کینسل کرنا تھا، f از اکول ٹو آ جائے گا ایم اے. یعنی میں ادھر میگنیچیوڈ میں ہی بات کروں، میں کسی یعنی ویکٹر کوانٹٹی کے لیے اس کے اوپر کوئی ایرو شو نہیں کر رہا، اس لیے کہ ہم میگنیچیوڈ کی بات کرتے ہیں. تو اب یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب نیٹ فورس کی ہم نے بات کی تھی نیوٹن سیکنڈ لا میں، تو بیسیکلی جو نیٹ فورس ہوتی ہے، اگر میں اس طرح سے کہوں کہ اگر آپ نیوٹن فرسٹ لا کو یا لا آف انرشیا کو دیکھیں تو ہم اس میں کہتے ہیں جی باڈی ریسٹ میں تو ہمیشہ ریسٹ میں رہے گی، یعنی اس پہ کوئی فورس اپلائی نہیں ہو رہی. جبکہ اگر ہم دیکھیں تو اس پہ فورس تو اپلائی ہو رہی ہوتی ہے، یعنی وہ فورس ہمیں اس لیے نظر نہیں آتی کہ وہ ایک ایکشن اور ریئیکشن کے طور پر ختم ہو جاتی ہے. یعنی ویٹ جو ہوتا ہے اس باڈی کا وہ ڈاؤن ورڈ ایکٹ کر رہا ہے گریوٹی کی وجہ سے، ٹھیک ہے، یہ W ہے. اور جبکہ جو سرفیس ہے ارتھ ہے، اس نے اتنی ہی فورس میں اس کو اوپر اٹھائے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی یہ نارمل ریئیکشن ہو گیا. اب یہ دونوں آپس میں میگنیچیوڈ میں برابر ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے نیٹ فورس جو ہوتی ہے وہ اس وقت زیرو ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی فورس تو لگ رہی ہے لیکن نیٹ فورس 0 نیوٹن ہے. اب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ جب ایک نیٹ فورس کا عمل دخل شروع ہوتا ہے، یعنی جب آپ نے پڑھا ہوگا جی کانٹیکٹ فورس کے بارے میں، جو میں نے شروع میں آپ کو جو لیکچرز کے اگر آپ دیکھیں تو اس میں بتایا ہوا کانٹیکٹ فورس. تو اس میں اگر آپ دیکھیں وہ فورس جب ہم اس کو اوور کم کر لیتے ہیں، پھر وہ فورس جو کہ ایک باڈی کو ایک ڈائریکشن میں ہم اپلائی، یعنی اس کے اوپر ہم لگا رہے ہوتے ہیں جو کہ اس میں ایک موشن کریٹ کرتی ہے، تو وہ نیوٹن نے بیسیکلی اس فورس کی بات کی ہے کہ وہ فورس جو ہے جب اپلائی ہوتی ہے تو ایک باڈی جو ہے اس میں ایک ایکسلریشن پروڈیوس کرتی ہے، یعنی اس کی جو ویلوسٹی اس میں ایک انکریز ہوتا ہے. اب وہ کس لحاظ سے انکریز ہوتا ہے کہ اگر وہ اس ڈائریکشن میں فورس لگ رہی جس ڈائریکشن میں باڈی کو ہم آگے کی طرف یعنی فرض کر موو کرا تو آگے ہی ڈائریکشن میں اگر فورس لگ رہی ہے. لیکن اب بات یہ آتی ہے کہ اگر فرض کریں اس طرح سے ہو کہ ہم جس طرح ہم نے ایک ریلیشن پڑھا ہے ابھی یہاں پر کہ ایف اور ایکسلریشن جو ہے ان میں ڈائریکٹ ریلیشن ہے. اب میں کہتا ہوں اے اگر زیرو ہوگا مینس کہ ایف زیرو ہوا تو اے زیرو ہوا، کیونکہ ایف تو انڈیپینڈنٹ ہے، یعنی ہم فورس جب زیرو اپلائی کر رہے ہوتے تو اس وقت ایکسلریشن 0 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس وقت جو ہماری ویلوسٹی میں تبدیلی آ رہی ہوتی ہے، اگر آپ وہ دیکھ لیں کہ فرض کریں فائنل ویلوسٹی بھی 10 میٹر پر سیکنڈ ہے، انیشیل ویلوسٹی بھی 10 میٹر پر سیکنڈ ہے، تو بیسیکلی اس وقت جو ہماری جو اپلائیڈ فورس ہوتی ہے وہ اپلائی تو ہو رہی ہوتی ہے لیکن وہ اس فرکشن سے ختم ہو جاتی ہے مکمل طور پر، جو کہ اس وقت موشن کے دوران ہوتی ہے فرکشن، اور جو نیٹ فورس ہوتی ہے اس وقت وہ زیرو ہو رہی ہوتی ہے. اس وجہ سے ہم کہتے ہیں باڈی یونیفارم موشن بھی. لیکن اگر ہم اس کے برعکس اس طرح سے آگے چلتے ہیں، اگر ہم یوں بات کریں کہ ایک آبجیکٹ ہے اور جو کہ جس میں کہ ڈیسلریشن جو ہے وہ پروڈیوس ہو رہا ہے، یعنی گاڑی آگے کی طرف موو کر رہی تھی لیکن ہم نے جب بریکس اپلائی کیے تو گاڑی اب آہستہ آہستہ رکنا شروع ہو گئی، یعنی اس میں ڈیسلریشن پروڈیوس ہوا. تو اس کیس میں اگر آپ دیکھیں تو فرکشن جو ہے وہ اس کی ڈائریکشن
جو ہے پیچھے کی طرف، یعنی نیٹ فورس جو اپلائی ہو رہی ہے اس کی ڈائریکشن پیچھے کی طرف ہے، اور جو ایکسلریشن ہے اس کی بھی ڈائریکشن جو ہے وہ اپوزٹ ہے، اس لیے ہم اسے نیگیٹو ایکسلریشن کہتے ہیں، یعنی ایکسلریشن کا نیگیٹو جس کی ڈائریکشن جو ہوتی ہے وہ فرکشن کی ڈائریکشن کی طرف ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ نیوٹن لا آف جو سیکنڈ لا وہ کیا ہے۔